در نوکی وٹ در حسین جو راضی خدا جے کرن تھی وٹھ در حسین جو راضی خدا جے کرن تھی وٹھ در حسین جو او تھی دو چا اجو بھی ہتی جو کڑی جاوا راضی خدا جے کرن تھی وٹھ در حسین جو راضی خدا جے کرن تھی وٹھ در حسین جو جنت کھا ودھ عظیم آہے گھر حسین جو وڈا کریمن وڈا سچین وڈا رحیمن ہنن جے در تے جے آیا کے کمبر بنیا کے سلمان بنیا کے ابوذر بنیا کے حر بنیا کے کلندر بن جیا واہ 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 تا وی دعاؤں ذہن میں رکھو وڈا کریمن وڈا سچین کی اچو تے مصر رنگ میں تو بدھایا او تقدیر جے قلم کے جیے چاہے ہلائے راہب کے دئی اولاد مقدر تو جگائے واہ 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 مولا آباد کے بسم اللہ تقدیر جے قلم کے جیا ہلائے چاہے ہلائے نئی اولاد مقدر چھائے نانو جہان تے آئے سرور حسین جو ہم شکل پیغمبر آئے اکبر حسین جو آخری مصرو آئیں دعا خوش قسمت آوا قوم جن جو علی امام جو بارہ چودہ رہبر پیر اڑا ہوجن جو مانو چار مانو میں بدھائے تو مو متھے کرے بدھائے پیر اڑا نہ ہوجن جن کے چاورن میں بوٹیوں ہی نظر نہ اڑو ہوجے تجھی لاش تجھی قبر تائیں نہ ونجے علی جی کرسی اگ میں لگی ونجے اچو تو بدھایا او پیر کیڑا ہوجن پیر کیڑا ہوجن انن کے صلاح تھا جو مرشد جے کرنو ہاتھ تے زہرا جو لال کرے کھائی تو پیو حسین جو کھادو حلال کرے سلام اچھا وری پڑھا بسم اللہ بسم اللہ مرشد جے کرن ہاتھ تے لے زہرا جو لال کرے تو پیو حسین جو کھادو حلال کرے کر ورد صبح شام تو ہر ہر حسین جو خیرن کے چھڑے تھی اچی نوکر حسین جو